اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے ساتھیوں، ٹک ٹاک اور لائکی اور ان جیسی سوشل میڈیا ایپس جن پر 15 سیکنڈز کی ویڈیو کے ذریعے وائرل ہونے کی کوشش کی جاتی ہے، بغیرتی بے حیائی کی کوئی کمی نہیں ہے۔ لوگ اپنی عزتیں نیلام کر رہے ہیں، مگر اب وقت بدل رہا ہے۔ اب برائی کرنے والے اس برائی کی طرف نکل رہے ہیں، جہاں دوسروں کی عزتوں کی ویڈیوز اس طرح بنائی جاتی ہیں۔ ملاحظہ کر رہے ہوں گے اس ویڈیو کو آپ، جس میں یہ بائک رائڈر اس لڑکی کی ویڈیو بنا رہا ہے جو کہ بائک پر موجود ہے، اپنے کسی بھی بزرگ بڑے کے ساتھ یا کسی کے ساتھ بھی۔ اس کی اگر آپ آئی ڈی ملاحظہ کریں تو اس میں اس کی اپنی ویڈیوز کافی زیادہ ہیں، لیکن بیچ بیچ میں جب اسے بغیرتی سوچتی ہے تو یہ دوسروں کی عزتوں کی ویڈیوز ایسے ہی بناتا ہے، بنا کے اسے ایک بار نہیں بار بار ری پوسٹ کرتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ وائرل ہوں، اس کو چند ویوز مل سکیں، چند فالوورز مل سکیں۔ یہ رکشے میں بیٹھی ہوئی ایک لڑکی کی ویڈیو بھی بناتا ہے جس کے ساتھ ایک بچہ موجود ہوتا ہے۔ بائک پر چلتے چلتے ان لوگوں کو ایسی بغیرتیاں سوچتی ہیں۔ اب اس کی شکل بھی دیکھ لیں، اس کی آئی ڈی بھی نظر آ رہی ہے۔ میری حکومت پاکستان سے اور پاکستان کے اداروں سے گزارش ہے کہ اس کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے، اور ایسے جتنے بھی ٹک ٹاکر ہیں سب کو نشان عبرت بنایا جائے، کیونکہ ایسی برائیاں اگر بڑھتی جائیں گی تو پھر انہیں روکنے والا کوئی نہیں ہوگا اور کسی کی عزت بھی محفوظ نہیں رہ سکے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو راہ ہدایت نصیب کرے، ہمیں حق اور سچ کی پہچان نصیب کرے۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا تاکہ یہ وائرل ہو سکے۔ جانے سے پہلے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔